السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. আমি দেবিকা আর এ আমার হাজবেন্ড মিস্টার চ্যাটার্জি এ কাম করতে হয় নরওয়ে মে হলে কে বরকতে নাই নাই এ মেরা দোনো বাচ্চা লোক হ্যায় শো আর সুচি দেতি হ্যা জিন্দগি ছোটি ছোটি খুশি আ চুনো ও শুভ শুভ হম আপনা প্যারা কলকাতা ছোড়কে নরওয়ে মে আপনা নয়া দুনিয়া বানায়া আর উস দিন ये लोगों ने हमारा दुनिया छीन लिया वेलफेयर नहीं ये पाया है कि आप अपने बच्चों की देखभाल सही से नहीं कर पा रहे व्हाट आपके बच्चों की कस्टडी अब हमारे पास है क्या बोल रहे हैं मेरा बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग पे है प्लीज प्लीज मेरा बच्चा वापस दे दो Wilfred has picked up the children without informing the parents. This couple here have been investigated for 10 weeks. Cultural differences ko leke inhone to case bana diya aapne. Bachon ko haath se khana khilate ho, saath sulate ho, maathe pe tikke lagate ho. Inka to ye kehna hai ki Mrs. Chatterjee has an unstable mind. This court rejects Mrs. Chatterjee's petition. No, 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 no. Both children will be wards of the state till they are 18 years old. Based on true story. बच्चों की आड़ में business चला रहे हैं ये लोग. जितने बच्चे ये foster system में डालते हैं ना, उतने ही पैसे मिलते हैं सबको. दोनों बच्चा चाहिए तुम्हें कोई आइडिया भी है इस मैटर से मेरे सिटीजनशिप एप्लीकेशन में क्या असर पड़ेगा? तुम्हें तुम्हारे सिटीजनशिप के अलावा और कुछ दिखता है क्या? इनको लगता है कि हमारा भिखारी देश है विद नो कल्चर जिस जिस जगह हमको न्याय मिलेगा दुनिया का कोई भी जगह वहाँ जाके हम लड़ूंगा पूछो ये माँ के दिल से देविका जी आप कुछ कहना चाहेंगे हम अच्छा माँ है बुरा माँ है पता नहीं पर माँ माँ हूँ सर अशीम 17 मार्च हम अच्छा माँ है बुरा माँ है लेकिन माँ है माँ तो माँ होती है लोम ओम महा मकानत पहले मैं आर्मी में बोलूँगा طبعا هذا الاعلان لفيلم مسز شاترجي فيس او تنافس او ضد النرويج بكاملها قصة حقيقية تتكلم عن امرأة جات للنرويج من الهند مع عيالها وتم يعني كيف اقول لكم تنفيذ قانون عليها قانون الاوروبي اللي هو الجائر نوعا ما على تربية الابناء اللي هي بالنسبة لهم تعتبر تربية غير صالحة هم في أوروبا هذا الكلام موجود عندهم تقريبا وفي الفيلم جايب لك وقائع حقيقية لهذا الموضوع وأيضا في نفس الوقت يبي يقول لك أن هم يستفيدون من هالموضوع في استفادة خاصة لهم استفادة سياسية كانت أو استفادة اجتماعية أو استفادة من نفس الجهة المنظمة لهذه الأمور هاي عشان تستفيد فلوس من الحكومة نفسها فهذا موضوع قوي وموضوع مهم جدا لازم يتكلمون عنه صراحة وبالفعل يتكلموا عنه في هذا الفيلم بالإعلان أنا قاعد أشوف في شيء مهم يطلع من الفيلم هذا وغير أن أداء راني مكرجي اللي معروف عنها كممثلة بارعة وبالأداء اللي أعتقد ينطبق عليها هذا الدور جميل جدا هذا الدور عليها وراح يذكرنا بأفلامها مثل بلاك مثل كيتشكي بعض الأفلام اللي مثلتها راني مكرجي مرداني الأدوار هذه جميلة جدا ورائعة وتليق عليها الإعلان صراحة نرفزني في كثير من الأحيان وضايقني على الأشياء اللي قاعد تصير في أوروبا وبنفس الوقت يعني بيعطيني اهتمام وايد أني أشوف هذا الفيلم لأن الأعمال مثل هاي قليل نشوفها في السينما
السينما، قليل جدا، وقليل جدا في ناس يعني تعطيها أهمية أيضا في السينما. يروح يقولوا لك آخر شيء ليش ما يكون هذا الفيلم على المنصة الرقمية، ليش يكون في السينما؟ أنا بالنسبة لي أي فيلم كان سينمائي، سواء كان بالسينما، سواء كان بالمنصة، سواء كان بالتلفزيون، هو فيلم بحد ذاته. وهذا الفيلم مهم صراحة، فيلم يستحق المشاهدة. في تاريخ 17 مارس راح ينزل في السينما، فأعتقد شوفوا في السينما وعطوا فرصة هذا الفيلم. يمكن الفيلم راح يطلع فيلم مهم وفيلم جيد، وأنا أشوف الإعلان جيد جدا صراحة، يستحق الإشادة الكبيرة. هذا كل ما لدي عن هذا الإعلان، وأنت شو رأيك في هذا الإعلان؟ اكتب لي في الكومنت وراح أرد عليك أول بأول إن شاء الله. ولا تنسى أنك تتابعني في منصاتي الرقمية أو منصات التواصل الاجتماعي مثل الانستغرام والفيسبوك والسناب شات وأيضا التيك توك. شكرا جزيلا على المشاهدة. تريلر بہت ہی جاندار ہے، ما تو ما ہوتی ہے، یہ بہت ہی اچھا شبد ہے یا بہت اچھی بات ہے جو ہم سب جانتے ہیں. فلم کے اندر یا ٹریلر کے اندر اچھے طرح سے نبھایا گیا، کیونکہ ٹریلر یا فلم یہ ہے ٹرو ایونٹس پہ بیسڈ ہے یا ٹرو سٹوری ہے، اور یہ بات ہم کو بہت بدہضم ہوتی ہے. یورپ میں یہ جتنے بھی قانون رہتے ہیں وہاں پر ایسے قانون رہتے ہیں کہ پبلک پہ لاگو نہیں ہوتے، جو لوگ جو سوشل پہ زیادہ دھیان دیتے ہیں، سوشل ریلیشنز، جو فیملی ریلیشن رہتی ہے وہاں پر، ان لوگ کے پاس ایسا دکھتا ہے کبھی کبھی کہ ان لوگ کے پاس فیملی ریلیشن بہت ہی مر گئی ہے، مرے ہوئی ہے ایسا لگتا ہے. میں نے کئی بار وہاں پر گیا، میں نے یہ بات دیکھی ہے اور سہن بھی کی ہے کہ اگر چھوٹا بچہ ہے آپ کے سامنے کھیل رہا ہے تو اس کو اگر آپ خوشی سے ایسا اپنے منہ سے ایک اظہار کریں گے، جیسے کہ اس کو پپی دیں گے یا پھر ایک اچھے لفظ بولیں گے، تو سب آپ کو غلط اندازے سے دیکھیں گے، بولیں گے ایسا کیوں دیکھ رہا ہے. تو یہ بات بہت ہوتی ہے وہاں پر. اس فلم کے اندر ایک اچھی بات دکھائی گئی ہے کہ ایک انڈین لیڈی وہاں پر گئی اپنے بچوں کے ساتھ اور اس بچے کو چھینا گیا ہے جان بوجھ کے، تاکہ بول رہے کہ ان کا تربیت ان کی غلط ہے یا ان کا انداز تربیت کا بہت ہی غلط ہے، تو ہم ان کو ان بچوں کو تربیت کریں گے، ان بچوں کو ہم سنبھالیں گے. یہ ایسی بات دکھائی گئی فلم کے اندر. اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ اس چیز کا اکونومیکلی سہارا لیتے ہیں، ان کو پیسے ملتے ہیں گورنمنٹ سے یا پھر حکومت سے، ایسا کچھ ہوتا ہے وہاں پر نروے میں یا کوئی اور کہیں بھی جو بڑے بڑے یورپ کے کنٹریز ہیں. تو مسز چٹرجی ویسز نروے، اس میں رانی مکرجی ہی رہیں گی. رانی مکرجی ایک ایسی اداکارہ ہے جو کہ اچھے اچھے فلموں میں کام کی ہے، جیسے کہ بلیک، مردانی یا پھر ہچکی. ایسے رول کوئی اور نہیں نبھا سکتا سوائے رانی مکرجی کے. اس میں ٹریلر میں بہت اچھا دکھایا گیا ہے مجھے. اور کچھ لوگ بولیں گے ارے یہ فلم او ٹی ٹی کے لیے کیوں سنیما گھر میں ہے؟ میں بولتا ہوں کوئی بھی فلم، کوئی بھی اچھی فلم، چاہے وہ سنیما گھر میں ہو یا او ٹی ٹی پہ ہو یا پھر ٹی وی میں ہو، فلم ہی فلم رہتی ہے اور اچھی فلم رہتی ہے. اور یہ فلم ابھی تک مجھے اچھی لگ رہی ہے. سینما گھر میں جب آئیں گے 17 مارچ میں اور زیادہ پتہ چلیں گا. اور آپ اس فلم کو ضرور بڑھاوا دینا، اچھی فلموں کو بڑھاوا دینا چاہیے آپ کو زیادہ تر، یہ اچھی بات رہیں گے سینما کے لیے اور بالی ووڈ کے لیے، جو بالی ووڈ کو ہر بار کہتے ہیں کہ کب ایک ایسی فلم آئیں گی ہم دیکھیں گے اور اچھی رہیں گی. یہ فلم یہ بات کا اظہار کرتی ہے. ٹریلر بہت اچھا ہے. اور پلیز آپ کو اگر میرا ریویو پسند آیا تو مجھے بھی سبسکرائب اور لائک اور کمنٹ میں لکھیے گا یہ ٹریلر کیسا لگا آپ کو. اور پلیز مجھے ہر بار فالو کیجیے گا میرے سوشل چینلز پہ، جیسے کہ ٹک ٹاک یا انسٹاگرام یا پھر اسنیپ چیٹ، آپ وہاں پر مجھے بھی دیکھ سکتے ہو. تب تک کے لیے ملتے ہیں اگلی بار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.